بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، آج کی شارٹس ویڈیو میں ہر قسم کی بیماری کا علاج آپ سے شیئر کر رہا ہوں. بڑا ہی آسان عمل ہے، بڑا ہی آسان وظیفہ ہے. لوگ بڑی بڑے مہنگی ادویات لیتے ہیں، بڑے بڑے ٹیسٹس کرواتے ہیں، آپریشنز کرواتے ہیں. ایک مرتبہ اس وظیفے پر بھی عمل کر لیں، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کو ضرور کامیابی ملے گی اور ہر قسم کی بیماری چلی جائے گی. اس وظیفے پر بھی ذرا ایک مرتبہ عمل کر لیں، انشاءاللہ جو آپ کی بیماری تشریف لے جائے گی، آپ کی بیماری ختم ہو جائے گی. الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک به وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص کسی مصیبت زدہ کو دیکھ کر فالج، بلڈ پریشر، ہارٹ اٹیک، ایڈز، کینسر، شوگر، حادثات، ہیپاٹائٹس وغیرہ، کسی بھی بیماری میں مبتلا مریض کو دیکھ کر یہ دعا پڑے گا تو وہ اس بلا، مصیبت اور بیماری سے محفوظ رہے گا انشاء اللہ عز و جل.